تو جو چیز بھی اللہ نے اس کائنات کے اندر رکھی ہے اس کو اپنے استعمال میں لے کر آؤ تمہارے اوپر کون رکاوٹیں لگاتا ہے کس کی ضرورت ہے تمہارے اوپر رکاوٹیں لگانے کی کون تمہارے اوپر یہ حرام و حلال کی سے لے کے کھڑا ہو سکتا ہے کسی کو اللہ نے ایک حاکم بنایا ہے تمہارے اوپر اختیار دیا ہے کسی کو وہ تو تمہاری طرح کے انسان ہیں جو تم کو تم دیکھ رہے ہو کہ یہ لسٹیں بنا بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں اس چیز کو ان لوگوں نے بھاپ لیا تھا کہ اگر ہم ان کو اپنے جیسے نظر آئیں گے نا تو یہ ہمارے بارے میں تھوڑا سا اشکال کا شکار ہو جائیں گے یا تو ہماری طرح ہیں جیسے کہ میں بھی یہاں بیٹھ کے بات کر رہا ہوں نا مجھ سے لوگ ملنے آتے ہیں بولتے ہیں یہ تو نومل ملتے ہیں ایسے باتیں کرتے ہیں جیسے کہ ہم آپ سے باتیں کرتے ہیں یہ تو پینٹ شرٹ بھی پہن لیتے ہیں ایک دفعہ مجھ سے کہا آپ کو قرآن کی تبلیغ کرتے ہیں آپ نے پینٹ شرٹ پہنی ہوئی ہے اچھا وہ خود بھی ٹی شرٹ اور شرٹ پہنا ہوا تھا اس چیز کو ان لوگوں نے بھاپ لیا تھا یہ مذہبی پیشوائیت ہے میں پوری مذہبی پیشوائیت کی بات کر رہا ہوں اس چیز کو بھاپ چکے تھے کہ اگر ہم ان کو ان کے جیسے نظر آئیں گے نا تو ان کو لگے گا کہ یار یہ ہمارے سامنے تو حرام و حلال کے لسٹے لے کے کھڑے ہوئے ہیں تو ہم کیسے اپنے تسلط کو قائم رکھیں گے ان کے اوپر اس چیز کو بھاپ لیا ان لوگوں نے انہوں نے سب سے پہلے یہ کام کیا کہ اپنی حیت کو چینج کرنا شروع کیا کہ ہم عام لوگوں سے تھوڑا مختلف نظر آئیں تاکہ یہ ہمارے سامنے اپنے آپ کو جھکا کے رکھیں آپ اٹھا کر دیکھنا شروع کریں ابھی گوگل کرنا شروع کریں آپ کے مشاہدے میں بھی لوگ آتے ہوں گے مذہبی پیشوائیت ہو ہی نہیں سکتی جو عام لوگوں کی طرح اپنے آپ کو وضع و قطع کے اندر قائم و دائم رکھیں وہ مذہبی پیشوائیت نہیں تسلیم کی جاتی ہے ہمارے ہاں چاہے وہ آپ کسی بھی مذہب کا جائزہ لے لیجی دنیا میں آپ چار ہزار مذہب گوگل آپ کو چار ہزار مذہب بتا رہا ہے آپ ان چار ہزار مذاہب کے جو دائیں ہیں جو پیشوائیت سمجھی جاتی ہے جو لیڈرز ہیں مذہبی ان سب کی آپ وضع کرتا کو دیکھ لیجئے وہ کبھی بھی عام انسانوں جیسی نہیں ہوگی کیونکہ اپنے آپ کو ایک مرتبہ بلند کر کے دکھانا تاکہ ان کے اوپر حلام و حلال کا فتوہ جاری کرنے میں آسانی رہے نہ تو ہم ان کو اپنے جیسا نظر آئیں نہ وہ ہمیں اپنے جیسا گمان کرتے ہوئے نظر انداز کریں یہ بنیادی پہلو تھا اس چیز کے اندر جو ان کو چینج کرنے کی ضرورت آئی پیش آئی اپنے جیسا نظر آئیں گے تو پھر حکم کون مانے گا قرآن نے تو اسی لیے تو کہا ہے کہ آزاد ولاقد کر رمنا بنی آدم. کانا ناسو امت واحدہ ایک انسانیت ہے ایک انسانیت ہے کوئی فرق نہیں ہے انسان ہونے کی جہت سے کوئی فرق نہیں ہے تو کیسے کوئی کسی کے اوپر حرام و حلال کا فتوہ لگانے کی جورت کر سکتا ہے قرآن مقام پہ فرمایا ہے کل کہہ دیجئے آرہ آئی تم کیا ویژن ہے تمہارا کیا سمجھتے ہو کیا سمجھ بیٹھے ہو کیا گمان کر بیٹھے ہو مانظر ما اللہ اللہکم میں رزق کن اللہ نے جو چیزیں بھی تمہیں عطا فرمائی ہیں جو کچھ بھی نازل کیا ہے تمہارے اوپر آپ اس رزق کے اندر اللہ کا کلام لے لیجیے ضروریات زندگی لے لیجیے آپ کچھ بھی لے لیجیے میں ابھی ترجمے کی بحث پہ نہیں جا رہا جو کچھ بھی اللہ نے تمہارے لیے رزق سے نازل فرمایا فج ال تم منو پس و حلالن بس تم کیا کرتے ہو اس میں سے حلال اور حرام کی تفریق کرتے ہو عظیم کیا اللہ نے تمہیں اس کے بارے میں اتھارٹی دی تھی تمہیں با اختیار بنایا تھا اللہ نے عظیم القم کا مطلب یہی ہوتا ہے اتھارٹی دی تھی تمہیں با اختیار بنایا تھا اب اللہ تھا ام تفترون یا تم اللہ کے اوپر ہی اب بہتان بازیاں کرنا شروع کر چکے ہو جھوٹ گھڑ رہے ہو حلال و حرام کی فہرستیں تیار کی ہوئی ہیں قرآن نے کہا یا آمنون لا ما احل اللہ لکم ایمان والوں میں تو سارے شامل ہیں آپ کس کو اس سے نکال سکتے ہیں آ لا تحرمو حکم ہے حرام نت کرو ما حل اللّہ کم جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کر دیا ہے آپ حلال و حرام کو تو سمجھتے ہیں جس چیز پہ رکاوٹیں لگا دی گئی ہیں رکاوٹیں نہ لگاؤ جس کو اللہ نے کھول دیا ہے رکاوٹیں ہٹا دی ہیں والدو حد سے نہ بڑھو جو رکاوٹیں لگانے والا ہے وہ اپنے حد سے بڑھ رہا ہے کیونکہ وہ انسان ہونے کی جہس سے برابر ہے دوسرے انسان سے اس نے چالاکی سے اپنی حیعت کو چینج کیا ہے تاکہ وہ مختلف نظر آئے اور لوگ اس کی بات کو ایکسیپٹ کر لیں لیکن وہ کتنا ہی کچھ کر لے ہے hey, وہ انسان اللہ کی نظر میں وہ انسان ہے اللہ نے انسان پیدا کیا ہے اگر وہ حرام قرار دیتا ہے کسی حلال کو تو وہ اپنی حدود سے تجاوز کر رہا ہے والا اللہ فمارا اپنی حد سے نہ بڑھو اپنے لیمٹ کراس نہ کرو ان اللہ لا یحب المعتدین اللہ کبھی بھی لیمٹ کراس کرنے والوں کا ساتھ نہیں دے سکتا